महमूदिया जहां में यह प्यारा एक चमन है, इस दौर पुर फितन में हक गवाह हक सुखन है। الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان أما بعد محترم صدر الجلسة أساتذة الكرام طلبة المحمودية ومن العزيز رفقاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج میں آپ حضرات کے سامنے کی جذبات کے ساتھ کھڑا ہوں کہ میری پتھرائی آنکھوں میں کون سا درد چھپا ہے دل کی موجیں اوٹ اوٹ کر کیا صدا دے رہی ہے بتانا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے آج کچھ درد میرے دل میں ہے عجیب سی کشمکش میں مبتلا ہوں کیا بتاؤں میں کہ دکھڑا اپنے ٹوٹے دل کا دکھ کو کیا سناؤں میں بہرحال کہنا ضروری ہے کہ دکھارا سنانا لازمی ہے آپ رخصت کی کھڑی آ پہنچی وقت جدائی آ پہنچا کاش کچھ اور دن اس فلم کی وادی میں بسیرا کرتا کاش اس گلشن سے کچھ اور پھول اپنے دامن میں پھڑتا لیکن نہیں مقدر کا لکھا کون ٹال سکتا ہے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ گلشن محمودیہ کی زینت سے ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ رخصت کی گھڑی آ پہنچی یہاں تک کہ مجھے اپنے تعلیمی روزانہ سفر کو بیان کرنے کے لیے آپ حضرات کے سامنے لا کھڑا کر دیا ہے اب تھوڑے وقت میں اپنے دل کے جذبات کیسے بیان کروں اپنے احساسات کی ترجمانی کے لیے الفاظ کہاں سے لاؤں اپنے احساسات کو کون سے الفاظ کا جامہ پہناؤں حیران و ششتر اور انگشت بدلتا کھڑا سوچ رہا ہوں کہاں سے لاؤں طاقت دل کی سچی کہاں ترجمانی کی اس مختصر سے وقت میں کیا کا بیان کروں اور کیا کا چھوڑوں بیتے لمحات کے کن کن پہلوؤں کو اجاگر کروں کہاں سے شروع کروں اور کہاں پر ختم کروں دراصل اس روزانہ سفر میں اختصار کی کوئی گنجائش نہیں وقت تمام ہوا اور مدح باقی ہے سفینہ چاہیے اس بحرِ بیدار کے لیے محترم حضرات میرے دین تعلیم کی ابتدا میرے والدین کے جذبات سے منسلم ہے وہ کہ میرا گھرانہ تعلیم یافتہ نہیں میرے والد محترم کو علماء سے واسطہ نہیں لیکن علماء کی قدر وہ عظمت کی دل میں تھی دل سے خاص لگاؤ تھا میرے والدین کی خواہش تھی کہ میں عالم ہونے کے بعد انگلش بنوں اسی خواہش نے آخرکار مجھے محمودیہ پہنچایا اب کیا بیان کروں جو مناسب ہو اسے سناتا چلوں ہاں دکھا دے اے تصور پھر وہ صبح و شام تو لوٹ پیچھے کی طرف اے گردش ایام تو میں اپنی تعلیمی زندگی کے 10-12 سال مدرسے میں بتائے ابتدائی تعلیم میں نے اکل کنواں میں حاصل کی اور تقریباً 10 سال کا عرصہ وہاں گزارا بعد آزاد علوم سینٹر کے دیوبند سے فراغت حاصل کرنے کے بعد میں نے اپنی انگریزی تعلیم کا آغاز کیا 1 سال میں نے مظفر آباد سہارنپور میں تعلیم حاصل کی پھر کچھ وجوہات کے بنا پر دوسرے سال کے لیے ہمیں یہاں شفٹ کر دیا گیا عزیز طلبہ سال دعا ہم اور آپ نے اس چمن میں ایک ساتھ گزارے دوران تعلیم حالات آئے طرح طرح کی رنجشوں کا سامنا ہوا اچھے برے مسائل کو جھیلنا پڑا یقیناً اس میں کچھ زیادتیاں میری ہو رہی ہوگی میں آپ سے بہت احترام معافی کا خواستگار ہوں معاف فرما دیں چلتے چلتے میں ان تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے تعلیم کے سفر کو بہتر خوبی یہاں تک پہنچایا میں دل سے ان اساتذہ کا شکر گزار ہوں اے محمودیہ میں تیرا ممنوع و مشکور ہوں کہ تو نے مجھے زیب علم سے آراستہ کر کے زندگی گزارنے کا سلیقہ سکھایا اور اے گلشن علمی کے شگفتہ
दुआयां, आखिर में कमनकार पुराने महमूदिया के हक में भी दुआ करता हूँ, अल्लाह उनके उम्र में बरकत अदा फरमाए और उनका फैज उम्मत के लिए आम फरमाए, आमीन। और साथ साथ अपने मदरसे के लिए भी अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि हमेशा आबाद रखे, हासिबीन की हसद और नाजरीन से उसे महफूज रखे और दिन दुनी रात चौनी तरक्की अदा फरमाए, आमीन। अब मैं आखिर में इस शेर के साथ आपसे रुख्सत हो रहा हूँ, अलविदा कैसे कहूँ, कहना कि हमने किसे मंजूर है, फिर भी कहना पड़ रहा है, दिल मेरा मशहूर है।